अस्सलाम वालेकुम। मुल्क का हुक्मरान अपने अवाम की फलाह व बहबूद के लिए बहुत कोशां था और दिन रात लोगों की खिदमत के लिए नए नए मंसूबे बनाता रहता था। बादशाह तो बहुत रहमदिल, नेक और लोगों का खैरखा था, मगर अवाम ऐसी कूड़ मगज और जाहिल थी कि वो बादशाह के हर मंसूबे को नाकाम बना देती और उसकी हर कोशिश पर पानी फेर देती। बादशाह ने लोगों को बेदार करने और समझाने की बहुत कोशिश की कि ये तमाम अक़दामात उनके फ़ायदे और सल्तनत की तरक्की के लिए उठाए जा रहे हैं, मगर कम अक्ल अवाम इस बात को ना समझ सकी। आखिरकार बादशाह आवाम से तंग आ गया और दिल बर्दाश्ता होकर एक दिन अपनी सल्तनत को छोड़कर जाने का मंसूबा बनाने लगा। बादशाह से मोहब्बत करने वाले और मुल्क के खैरखा लोगों के लिए ये बड़ी परेशानी की बात थी और उन्होंने बादशाह की मिन्नत समाजत की, लेकिन वो पक्का इरादा कर चुका था। बादशाह ने वजीर को बुलाया और तमाम ज़रूरी उमूर के मुतल्लिक समझाया। फिर वो दिल बर्दाश्ता होकर बोला, तुम जानो और ये आवाम, मैं सल्तनत छोड़कर जा रहा हूँ। बादशाह की ये बात सुनते ही तमाम दरबारी और वज़रा में मायूसी की एक लहर दौड़ गई। बादशाह ने अपने चाहने वाले तमाम परेशान लोगों पर एक नज़र दौड़ाई। नम आंखों और बोझल दिल के साथ शाही महल से बाहर जाने लगा। बादशाह जैसे ही बैरूनी दरवाजे पर पहुंचा तो पीछे से झाड़ू लगाने वाला एक खाकरोब भी रोता, चीखता, चिल्लाता और हाँफता कांपता बादशाह के कदमों में आ गिरा। वो बादशाह के मिन्नत तरले करने लगा कि सारी जिंदगी आपकी खिदमत की, आपका खाया पिया, लिहाजा बाकी मादा जिंदगी भी आपके साथ गुजारना चाहता हूँ, इसलिए मुझे भी अपने साथ रख लें। बादशाह ने खाकरूब को उठाया, उसे दिलासा दिया और बोला, तुमने अपना काम निहायत जिम्मेदारी से सर अंजाम दिया, मगर मैं किसी नामालूम मकाम की तरफ जाने लगा हूँ। पता नहीं कहाँ कहाँ धक्के खाऊंगा और किस तरह के मुश्किल हालात का सामना करना पड़ेगा। तुम खुद को मुसीबत में ना डालो। खाकरूब हाथ जोड़कर बोला, बादशाह सलामत, आप सल्तनत के मालिक थे तो आपकी खिदमत की, अब ये वजूद किसी और की खिदमत व फर्मा बरदारी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, लिहाजा शफकत फरमाएं और मुझे भी साथ ले जाएं। खाकरूब की मिन्नत समाजे से बादशाह के दिल पसीज गया और ना चाहते हुए भी साथ चलने की इजाज़त दे दी। मुख्तसर सा सामान साथ लिए दोनों शाही महल से बाहर निकल गए और चलते चलते एक दूसरे मुल्क जा पहुंचे। वो शहर में दाखिल होने लगे तो लोगों का जम्मे गफीर देखकर हैरान हुए। पूछने पर मालूम हुआ कि इस सल्तनत का बादशाह वफात पा चुका है और नए बादशाह का चुनाव होने वाला, जिसका तरीका ये है कि मुल्क की सारी आवाम एक बहुत बड़े ग्राउंड में जमा हो जाती है और एक खास परिंदा उड़ाया जाता है। ये परिंदा जिस खुशकिस्मत शख्स के सर पर बैठ जाता है, बस वही बादशाह बन जाता है। बादशाह के चुनाव का अजीब तरीका कार सुनकर ये दोनों बहुत हैरान हुए। बादशाह ने तहद्दे नज़र फैले बादशाही के उम्मीदवार लोगों पर एक नज़र डाली और खाकरूब से कहा, चलो मैदान की तरफ, हम भी ये तमाशा देखते हैं कि कौन बादशाह बनता है। अलगर्ज वो दोनों मैदान में दाखिल हुए और मजमा में शामिल हो गए। थोड़ी देर बाद वो परिंदा उड़ाया गया जिसने एक लंबी उड़ान भरी और मैदान के कई चक्कर लगाए। आखिरकार ग्राउंड के दाएं नुक्कर की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया और बुलंद कामत बादशाह के साथ खड़े छोटे से कद वाले खाकरूब के सर पर आ बैठा। वो दोनों बहुत हैरान हुए। इतनी ही देर में पूरा हुजूम खाकरूब की तरफ उमड़ आया। उसकी किस्मत पर नाज करने लगे और मुबारकबादें देने लगे। अभी वो इसी शशोपंज में ही था
کہ شاہی سپاہی آ گئے اسے سلامی دی اور بڑی سی بگھی میں سوار کر کے چبوترے کی طرف لے گئے، جہاں اس ملک کی عوام اور وزراء نے خاکروب کے سر پر بادشاہت کا تاج رکھ دیا۔ وہ سلطنت کا بادشاہ بن چکا تھا۔ وہ جس بادشاہ کے ساتھ آیا تھا اس سے بولا، بادشاہ سلامت، آپ بھی میرے ساتھ محل میں چلیے، ملکی معاملات میں میری معاونت کیجیے گا اور سکون سے محل میں رہیے گا۔ بادشاہ نے اس کا شکریہ ادا کیا اور بولا، نہیں، میرا من سلطنت کی بادشاہ سے بیزار ہو چکا ہے، میں تنہائی کی زندگی گزارنا چاہتا ہوں اور شہر سے باہر کسی پرسکون جگہ پر ایک چھوٹے سے جھونپڑے میں رہ لوں گا۔ تمہارا شکریہ، تمہیں بادشاہت مبارک ہو، جاؤ اور سلطنت کی بادشاہت سنبھالو۔ خاکروب بولا، ٹھیک ہے، میں آپ کی بات ایک شرط پر مان لیتا ہوں کہ دن میں بادشاہت کروں گا اور رات کو آپ کے ساتھ رہوں گا۔ دونوں اس بات پر راضی ہو گئے اور ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔ خاکروب بڑے تمطراق کے ساتھ شاہی محل میں داخل ہوا اور بادشاہ کی کرسی پر براجمان ہو گیا۔ اس کی بادشاہت کا پہلا دن تھا کہ دربار میں ایک فریادی آیا اور بادشاہ کو شکایت کی کہ فلاں بندے نے میری چوری کی ہے۔ خاکروب بادشاہ نے فریادی پر ایک نظر دوڑائی اور حکم دیا کہ چور کو فوراً حاضر کیا جائے۔ سپاہی دوڑے اور چور کو پکڑ کر لے آئے۔ چور کے حاضر ہوتے ہی خاکروب بادشاہ نے حکم دیا، چور اور اس فریادی دونوں کو 20 کوڑے مارے جائیں۔ دربار میں موجود سب لوگ اس فیصلے سے بہت حیران ہوئے اور فریادی بھی رویا چلایا، لیکن بادشاہ کا حکم تھا، لہذا دونوں کو کوڑے مارنے کے بعد رخصت کر دیا گیا۔ ابھی کچھ ہی دیر گزری تھی کہ ایک اور فریادی آیا اور بولا، فلاں شخص نے مجھے مارا ہے۔ خاکروب بادشاہ نے اپنے چمکتے دمکتے شاہی لباس کو دیکھتے ہوئے بغیر کسی توقف کے پھر وہی سابقہ حکم دیا کہ ظالم اور مظلوم دونوں کو 20 کوڑے مارے جائیں۔ لوگوں کو پھر بڑا تعجب ہوا اور وزیر خاص نے بادشاہ کو فیصلہ پر نظر ثانی کی گزارش بھی کی، لیکن بادشاہ اپنے فیصلے پر ڈٹا رہا۔ الغرض دن میں جتنے فریادیں اور شکایات آئیں، بادشاہ نے فریقین یعنی ظالم اور مظلوم دونوں کو کوڑے مارنے کا حکم برقرار رکھا۔ شام تک بہت سے قصوروار لوگوں کے ساتھ ساتھ بے قصور و مظلوم لوگوں کی بھی ٹھکائی ہو چکی تھی کہ کوڑے مارنے والا خود تھک چکا تھا اور اس کے ہاتھ پر چھالے ابھر آئے تھے۔ شام ہوئی تو دربار برخاست ہوا اور رات کو وہ خاکروب بادشاہ تھکا ہارا جب جھونپڑی میں پہنچا تو دوسری سلطنت والا بادشاہ جس کے ساتھ یہ خاکروب یہاں آیا تھا، اس نے بھی حیران ہو کر کہا، او بھائی، دربار میں یہ سب کیا تماشا لگا رکھا ہے؟ تمہارے فیصلوں نے ظالموں کے ساتھ ساتھ مظلومین کو بھی پٹوا دیا۔ یہ تو واقعی نامنصفانہ رویہ ہے۔ عوام میں مایوسی پھیل رہی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بادشاہ بہت ظالم ہے۔ اس طرح کے لوگ آپ کے خلاف ہو جائیں گے۔ اپنے بادشاہ کی بات سن کر وہ خاکروب بولا، عالیجا، میرے اس فیصلے میں حیران کی اور پریشانی کی کون سی بات ہے؟ اگر یہ لوگ اس قابل ہوتے اور انہیں ایک نیک اور اچھے بادشاہ کی ضرورت ہوتی تو وہ پرندہ میرے سر پر بیٹھنے کی بجائے آپ کے سر پر بیٹھتا۔ اس کی بات سن کر بادشاہ چونکا اور غور سے اسے دیکھنے لگا۔ خاکروب بادشاہ کے تجسس کو دیکھ کر دوبارہ بولا، میں نے ساری زندگی صفائی کی ہے، جھاڑو پھیرا ہے اور ڈنڈا گھمایا ہے، لہٰذا یہ جیسی قوم ہے اس کو ویسے ہی حکمران ملا ہے۔ کچھ قومیں واقعی جوتوں کے قابل ہوتی ہیں۔ میں نے یہ بھی محسوس کیا ہے، لوگ بادشاہ کا وقت برباد کرنے کے لیے جھوٹے دعوے دائر کرتے ہیں اور چور مچائے شور کی سی
کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ اس لیے میرے انصاف پر حیران ہونے کی بجائے لوگوں کو اپنی اصلاح کرنی چاہیے۔